إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله بخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، بشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. قابل قدر سامعین حضرات، جس کتاب کے دورے کا آغاز ہو رہا ہے اس کا نام ہے کتاب التوحید. الذی ہو حق اللہ علی العبید، یہ اس کا مکمل نام ہے، کتاب التوحید الذی ہو حق اللہ علی العبید. یہ کتاب توحید کی ہے، وہ توحید جو اللہ کا حق ہے عد العبید تمام بندوں پر. دیکھیں اس کتاب میں صاحب کتاب کے کس قدر درد دل کا اظہار ہو رہا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے عبید پر. عبید عبد ان کی جمع ہے، عبد ان کی جمع عباد ان بھی آتی ہے اور عبید بھی، بندوں پر، تمام بندوں پر، کوئی بندہ اس سے مستثنا نہیں. یہ توحید ایسا حق ہے، کس کا؟ اللہ تعالیٰ کا. اللہ تعالیٰ کون ہے؟ جو ہمارا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، اس قدر نعمتیں عطا فرمائیں کہ اس کا یہ دعویٰ ہے، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر پوری کائنات مل کر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنے بیٹھ جائے تو شمار نہیں کر سکتی، ان کا حق ادا نہیں کر سکتی. جو کچھ تمہیں دیا ہے اسے تم گن نہیں سکتے، بلکہ مزید فرمایا کہ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر کرتے رہو گے تو اور دوں گا. اس ذات نے اتنا کچھ دیا، یعنی سب کچھ دیا، اور اس سب کچھ کے مقابلے میں ہم سے ایک ہی حق مانگا، اور وہ ہے حق توحید. وہ انسان جو اس حق کو سمجھتا نہیں، اس حق کو ادا نہیں کرتا، وہ کتنا ناکام انسان. قرآن اس کو شر البریہ کہتا ہے کہ ساری مخلوقات میں سب سے بدتر انسان وہ ہے. دنیاوی اعتبار سے پی ایچ ڈی کر جائے، بہت بڑا سائنسدان ہو، انجینئر ہو، ڈاکٹر ہو، اور بڑے منصب پر فائز ہو، لیکن اگر وہ اللہ تعالیٰ کی اس حق کو نہیں پہچانتا تو وہ شر البریہ ہے، گٹر میں چلنے والا کیڑا اس سے بہتر، جانور اس سے بہتر. کس سے؟ جو حق توحید کو نہیں پہچانتا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا کچھ دیا اور سب کچھ دیا، اور اس کے مقابلے میں ایک ہی حق مانگا ہے، وہ حق توحید. تو جو انسان اسے بھی ادا کرنے سے قاصر ہو تو وہ بہت ہی ناکام انسان ہے. دنیا کی ہر شے اسے افضل ہے، اور شیخ نے یہ نام نبی علیہ السلام کی حدیث سے لیے
یہ حدیث معاذ بن جبر رضی اللہ عنہ آگے آپ پڑھیں گے آج ہی، اس حدیث سے یہ نام لیا ہے کتاب التوحید الذی ہو حق اللہ علی العباد، کہ اللہ تعالیٰ کے بندوں پر ایک ہی حق ہے اور وہ حق توحید ہے. اللہ تعالیٰ کا حسن ادب توحید میں اور بندے کی عظمت اسی توحید کو قبول کرنے میں ہے. وہ ہم نے ادب کی بات کی، بات سے بات نکلتی ہے. جب حسن ادب توحید میں ہے تو بعض اوقات ایک جملہ ہم استعمال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ ادب نہیں ہے. یہ ادب انسانوں کے بیچ میں، فلاں تشریف لاتے ہیں، فلاں آتے ہیں، فلاں فرماتے ہیں. جمع کے صیغے میں تعدد کی بو ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ ادب ہے. فرماتا ہے اس میں واحد کا اظہار ہے، اور فرماتے ہیں میں تعدد کی بو آتی. اللہ تعالیٰ کا سب سے زیادہ ادب کرنے والا کون ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ کی ساری دعائیں آپ اٹھا کر دیکھ لیجیے، ان میں واحد کا صیغہ ہے، اللہم انت ربی. کیا معنی انت کا؟ جمع ہے یا واحد ہے؟ اتنا تو آپ جانتے ہی ہوں گے، واحد. انتم میں اس ذات کا کمال ادب وحدت میں ہے، ہر اس صیغے میں جس میں توحید ہو، جس میں وحدت ہو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ اس کا ادب ہے. اللہ تعالیٰ کا حق، حق توحید، یہ سب سے بڑا حق ہے. جتنے حقوق اس کائنات کے ہیں، کسی بھی شخصیت کے، کسی بھی انسان کے، سب سے مقدم حق اللہ رب العزت کا. اور جو شخص اس حق کو ضائع کر دے وہ سارے حقوق برباد کر دے. احفظ اللہ یحفظ کا، تو اللہ تعالیٰ کے دین کی اور اس کی توحید کی حفاظت کر، اللہ تعالیٰ تیری حفاظت کرے گا. اور اگر تو نے اس بنیادی حق کو ضائع کر دیا تو اللہ تعالیٰ بھی تیرے تمام حقوق پامال کر دے. یہ ہمارے ملکوں میں امن کیوں نہیں؟ استقرار کیوں نہیں؟ معیشت کا استحکام کیوں نہیں؟ اس لیے کہ ہم نے حق توحید کو پامال کر دی. تو اللہ تعالیٰ کو بھی ہماری کوئی پرواہ نہیں. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. اس گھر کے رب کی عبادت کر لو، تم پر جب خوف آئے گا تو امن آ جائے گا، اور تمہیں بھوک لگے گی تو کھانا مل جائے گا. اللہ تعالیٰ دونوں ضمانتیں لے رہے، اور انسانیت کے دو ہی حقوق ہیں، انسان کو امن چاہیے اور روٹی چاہیے، اور یہ دونوں حقوق مضمر ہیں اللہ تعالیٰ کی توحید کے فہم میں، کہ اس کا حق ہے. اس حق کو ادا کرو، تمہارے حقوق کا تحفظ ہوگا. اس حق کو ضائع کر دو گے، تمہارے حقوق بھی پامال ہو جائیں. کوئی ضرورت نہیں غور و فکر کرنے کی کہ ہمارے ملکوں کی معیشت زبوں حال کیوں ہے، ہم پریشان کیوں ہیں، اور یہاں امن کیوں نہیں، استقرار کیوں نہیں. کوئی ضرورت نہیں ان مدبروں کے بیٹھنے کی. یہ طے ہو چکی باتیں، تمہارا تحفظ حق توحید کی حفاظت میں، اور تمہاری ناکامی حقوق کی پامالی اللہ تعالیٰ کے اس حق کو ضائع کرنے. صاحب کتاب نے، شیخ الاسلام نے، اس کتاب کے نام ہی سے یہ سارا پیغام دے دیا کہ توحید اللہ تعالیٰ کا تمام بندوں پر حق ہے، بنیادی حق ہے، مقدم حق ہے، سارے حقوق میں یہ پہلا حق ہے جس کا فہم ضروری ہے اور جس کو اختیار کرنا ضروری. تو اس نام کے تعارف کے بعد ہم کتاب کا آغاز کرتے ہیں. پڑھیے. بارک اللہ فی. بسم اللہ، الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. قال المؤلف شیخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه اللہ تعالی في كتاب التوحيد، وقول الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، وقوله ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، وقوله وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، وقوله واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وقوله
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. بارك الله فيك، فتح الله عليك. كتاب التوحيد، یہ ہمارا پہلا عنوان ہے، اور اس عنوان سے مراد توحید کا وجوب اور توحید کی فرضیت، عقیدہ توحید، اس کا فہم، اس کو اپنانا اور اختیار کرنا فرض. فرض کیوں ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے. کیا اللہ تعالیٰ کا حق فرض نہیں ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کے حق میں ہمیں کوئی اختیار ہوگا، کوئی تعمل ہوگا؟ نہیں. دوستو اور بھائیو، توحید کی تین اقسام ہیں. توحید کا معنی اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا، توحید کا معنی یہ باعتبار عربی قواعد کے باب التفعیل کا مصدر ہے، وحد یوحد توحیدا، اور توحید کا معنی ایک ماننا، ایک قرار دینا. تو توحید سے مراد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو ایک قرار دینا. کس چیز میں؟ تین چیزوں میں. بس ان تین چیزوں کو جان لیجیے، مکمل توحید آپ کو حاصل ہو جائے گی. توحید کا معنی اللہ تعالیٰ کو ایک قرار دینا، ایک ماننا، ایک تسلیم کرنا، یہ عقیدہ رکھنا کہ وہ ایک ہے. کس چیز میں؟ تین چیزوں میں. نمبر ایک ربوبیت، نمبر دو الوہیت، اور نمبر تین اسماء و صفات. توحید یعنی یہ فرض ہے کہ اللہ کو ایک مانو ان تین چیزوں میں، اس کی ربوبیت میں، وہ ربوبیت میں اکیلا ہے، اور نمبر دو الوہیت میں اکیلا ہے، اور نمبر تین اپنے ناموں میں، اپنی صفات میں، اپنے کاموں میں اکیلا ہے. اب آپ کے ذہن میں سوال ہوگا ربوبیت کیا ہے؟ بالکل درست سوال ہے. ربوبیت بھی تین چیزوں کا نام ہے. ربوبیت میں تین چیزیں، ان تین چیزوں میں اللہ تعالیٰ کو اکیلا ماننا اور جاننا ضروری ہے. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ خالق ہے، یعنی پیدا کرنے والا. اور ایک بات شروع سے ذہن نشین کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کی پوری توحید نفی اور اثبات کے ساتھ، یہ بات بار بار آئے گی، پوری توحید اثبات اور نفی کے ساتھ. یوں کہا جائے گا اللہ تعالیٰ خالق ہے، یہ اثبات ہے، اور نفی کیا ہے؟ اس کے سوا کوئی خالق نہیں ہے. نفی و اثبات، اللہ تعالیٰ خالق ہے، یہ اثبات ہے، اس کے سوا کوئی خالق نہیں ہے، یہ نفی. پورا عقیدہ توحید اثبات اور نفی کے ساتھ. تو توحید ربوبیت میں تین چیزیں ہیں، ایک یہ ماننا کہ وہ خالق ہے اور اس کے سوا کوئی خالق نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے هل من خالق غیر اللہ، بتاؤ لوگو کہ اللہ کے سوا کوئی خالق ہے؟ الا له الخلق والامر، پوری کائنات کی خلق اللہ کے لیے، والامر، اور پوری کائنات پر امر بھی اللہ کا چلتا ہے، کسی اور کا نہیں چلتا. اس بات اور نفی ذہن میں رکھو، الا له الخلق، یہ پوری دنیا اللہ کی خلق ہے، اس کے علاوہ کسی کی خلق نہیں ہے. والامر، اور پوری دنیا پر اللہ کا امر قائم ہے، اس کے سوا کسی اور کا امر قائم نہیں ہے. نفی و اثبات. تو یہ ہے توحید ربوبیت کا پہلا عنصر، کہ اللہ تعالی کو خالق ماننا اور اس کے سوا کسی کو خالق نہ ماننا. اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کو خالق مانتا ہے اور کسی ایک چیز میں کسی غیر کو خالق مانتا ہے، دیکھو اس توحید کی نزاکت دیکھو، تو کیا وہ مومن رہے گا؟ نہیں، وہ دین سے خارج ہو جائے گا. آئیے ایک حدیث پر غور کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر حدیبیہ جاری تھا، یہ صلح حدیبیہ کا سفر. دوران سفر رات کو بارش ہوئی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح فجر کی جماعت کرائی اور نماز سے فارغ ہو کر صحابہ کو ایک درس دیا، بلکہ اللہ تعالیٰ کا ایک پیغام پہنچایا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر بی، یہ جو رات بارش برسی ہے، اس ایک بارش نے برس کر کچھ بندوں کے ایمان تازہ کر دیے،
اور اسی بارش نے کچھ بندوں کو کافر بنا دی، ایک ہی بارش نے کچھ بندوں کے ایمان تازہ کر دیے اور اسی بارش نے کچھ بندوں کو کفر کی وادی میں دھکیل دی. صحابہ کرام بڑا حیران و پریشان، یہ کیا معاملہ ہے؟ نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ اس کی تفصیل کیا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اما من قال مطرنا بفضل اللہ فہو مؤمن بی وکافر بالکواکب، جس شخص نے بارش کو دیکھ کر کہا یہ اللہ کا فضل ہے، یہ اللہ کی خلق ہے، اللہ کی دین ہے اور اللہ کے امر سے اتری ہے، اس ایک جملے نے اس کے ایمان کو تازہ کر دیا، اس کا ایمان نکھر گیا، اس کے ایمان میں بہار آ گیا. اور جس شخص نے اسی بارش کو دیکھ کر کہا کہ مطرنا بنوئی قضا، یہ تو فلاں ستارے کی تاثیر ہے، یہ فلاں شخصیت کی دین ہے، اللہ کی نعمت کو منسوب کیا غیر اللہ کی طرف، فرمایا کہ ایک جملے سے وہ کفر کی وادی میں داخل ہو گیا. یہ توحید ربوبیت کی نزاکت آپ دیکھیں کہ توحید ربوبیت کے تعلق سے جنت اور جہنم کتنی قریب ہیں. ایک جملے نے انسان کو اور اس کے ایمان کو نکھار دیا اور وہ جنتی ہو گیا، اور ایک جملے نے اس کے ایمان کو ختم کر دیا. ہمارے ہاں اللہ رب العزت کی نعمتوں کو کس طرح چن چن کے غیر اللہ کے نام منسوب کیا جا رہا ہے، اولاد فلاں دیتا ہے، روزی فلاں دیتا ہے، شفا فلاں دیتا ہے، اور پھر مزاروں کے طواف ہوتے ہیں، خواتین اولاد کے حصول کے لیے جا کر قبروں پر بیٹھتی ہیں، قبروں کی مجاورت کرتی ہیں. نعمتیں اللہ رب العزت کی، بیٹا اللہ دیتا ہے اور نام کیا ہے؟ عطا محمد، محمد کی عطا ہے. بیٹا اللہ نے دیا اور نام کیا ہے؟ پیر بخش، پیر نے بخشا. تو بھائی یہ توحید ربوبیت کے خلاف ہے، اس توحید کی نزاکت آپ دیکھیں. تو بڑی احتیاط کی اور بڑے اپنے عقیدے کے تحفظ اور سلامتی کی ضرورت. تو پہلی چیز کیا ہے توحید ربوبیت میں؟ اللہ تعالیٰ ہی خالق ہے، اس کے سوا کوئی خالق نہیں. آپ کہیں گے کہ انسان تو ایٹم بم بنا دیتا، یہ خالقیت نہیں ہے؟ انسان نے گاڑیاں بنا دی، جہاز بنا دیے. بھائی خلق کا اصل معنی عدم کو وجود دینا ہے. جو آپ نے گاڑی بنائی، جہاز بنائے، ایٹم بم بنائے، وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیزوں کو جوڑ کر بنایا، خود کوئی چیز پیدا نہیں کی، مختلف اجزاء کو آپ نے جمع کیا، ان کو جوڑ دی. اس میں لوہا استعمال ہوا ہوگا، لکڑی استعمال ہوئی ہوگی، اس میں اور بہت سے مواد استعمال ہوئے ہوں گے. وہ کس کی خلق ہے، کس کی دین ہے؟ اللہ تعالیٰ کی. آپ نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیزوں کی ترکیب کی ہے، ان کو جوڑا ہے، آپ ان کے خالق نہیں ہیں. خلق کا اصل معنی کیا ہے؟ عدم کو وجود دینا، پانی کے بغیر پانی بنانا، مٹی کے بغیر مٹی بنانا، لوہے کے بغیر لوہا بنانا، یہ کس کی شان ہے؟ اللہ رب العزت کی. تو کیا ثابت ہو؟ اللہ تعالی خالق ہے، اس کے سوا کوئی خالق نہیں. وہی عقیدہ توحید نفیم و اثبات ہے. دوسری چیز، اللہ تعالی مالک ہے، توحید ربوبیت میں اس کے سوا کوئی مالک نہیں، اللہ تعالی ہی مالک ہے. بل اللہ ملک السماوات والارض تبارک الذی بیدہ الملک، وہ ذات بابرکت، اس کے ہاتھ میں ملک ہے، پوری کائنات کی بادشاہت ہے، وہ پوری کائنات کا مالک ہے، آسمانوں اور زمینوں کا مالک اللہ ہے، اس کے سوا کوئی مالک نہیں. ما یملکون من قطمیر، جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو وہ قطمیر کے بھی مالک نہیں. قطمیر کے، جن کو پکارا گیا، یہ آج پکارا جا رہا ہے یا قیامت تک پکارا جائے گا، وہ سارے اکٹھے ہو کر ایک قطمیر کے مالک نہیں. قطمیر کیا ہے؟ کھجور نہیں، کھجور کی گٹھلی وہ بھی نہیں، گٹھلی کے اندر ایک باریک دھاگا ہوتا ہے وہ قطمیر. قطمیر کے بھی مالک نہیں، مالک اللہ رب العزت. توحید ربوبیت کا دوسرا عنصر اور تیسرا عنصر ہے مدبر، تدبیر. اللہ تعالی ہی پوری کائنات کی تدبیر فرماتا ہے، اس کا امر جاری، اس کی تقدیر نافذ ہے. مدبر،
اس کے سوا کوئی تدبیر کرنے والا نہیں. اب دنیا میں جو تغیر ہو رہا ہے وہ اللہ کے امر سے ہو رہا ہے. کوئی بیمار ہوتا ہے تو کس کے امر سے؟ اللہ تعالیٰ کی. اس مریض کو شفا ملتی کس کے امر سے؟ اللہ تعالیٰ کی. کوئی مالدار ہے تو کس کے امر سے؟ اللہ تعالیٰ کی. فقیر ہے غریب ہے تو کس کے امر سے؟ اللہ تعالیٰ کی. ایک پتا تک جھڑتا ہے تو اللہ کے امر سے جھڑتا ہے. کسی اور کا امر نافذ نہیں ہے, صرف اللہ تعالیٰ کا امر نافذ, اور وہی تدبیر فرمانے والا ہے. وہ من یدبر الامر. کفار قریش سے پوچھا گیا کہ کون ہے جو سارے معاملات کا مدبر ہے اور سارے معاملات کی تدبیر کرنے والا ہے, تو کیا کہیں گے؟ صرف اللہ تعالیٰ. لیقول ان اللہ, اللہ تعالیٰ ہی سارے امور کا مدبر ہے. یہ تین اقسام یا تین عناصر توحید ربوبیت کے, اور یہ توحید کی پہلی قسم ہے. توحید کی پہلی قسم کہ اللہ تعالیٰ رب ہے, یعنی خالق ہے, اس کے سوا کوئی خالق نہیں ہے. مالک ہے, اس کے سوا کوئی مالک نہیں ہے. مدبر ہے, اس کے سوا کوئی مدبر نہیں. وہ پوری کائنات کا نظام اللہ کے ہاتھ میں, یہ توحید ربوبیت. ایک ذرے تک میں کسی غیر کی دخل اندازی نہیں, نہ خلقن نہ ملکن نہ تدبیرن. نہ کوئی ایک ذرے کا خالق ہے, نہ کوئی ایک ذرے کا مالک ہے, اور نہ کوئی ایک ذرے کی تدبیر کرنے والا. آپ کہیں گے ہم مالک ہیں, پیسہ ہمارے پاس, ہم اس پیسے کے مالک ہیں, ہم اپنے گھر کے مالک ہیں, اپنی دکان کے مالک ہیں, یہ ملکیت ہی تو ہے. نہیں, فرق ہے آپ کے مالک ہونے میں اور اللہ کے مالک ہونے میں. آپ کو گھر کس نے دیا؟ کیا آپ کا عقیدہ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے. تو آپ مالک ہیں اللہ کی دین کے بعد, اللہ کی عطا کے بعد. اللہ تعالیٰ کو کوئی عطا کرنے والا نہیں ہے, وہ ابتدان مالک ہے. آپ مالک ہیں اللہ کی عطا سے, اور آپ کی ملکیت محدود ہے, محدود چیزوں کی. آپ تو ایسے مالک ہیں کہ جو آپ کا اپنا مال ہے اس کے مالک ہیں, کسی غیر کے مال کے آپ مالک نہیں ہو سکتے. اور اللہ رب العزت پوری کائنات کا مالک ہے, تو اس کی ملکیت لامحدود, جو پوری کائنات پر قائم ہے. اور اس کی ملکیت ذاتی, کس کی عطا کے بغیر. آپ کا مالک ہونا محدود ہے, اور آپ کا مالک ہونا اللہ کی عطا سے ہے. جس کو دے گا اس کو ملے گا, جس کو نہیں دے گا اسے کوئی دینے والا نہیں ہے. اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت. یہ ہے توحید ربوبیت. دوسری قسم کیا ہے؟ توحید الوہیت. اللہ تعالیٰ کو رب مان لیا آپ نے, جو قرآن کی پہلی دعوت ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین. تمام تعریفیں اللہ کے لیے جو رب العالمین. یہ پہلی دعوت, پہلا عقیدہ, ربوبیت کا عقیدہ, یہ ماننا ضروری ہے. رب مان لیا تو پھر ضروری ہے کہ اگلے مرحلے کو مانو. جو رب ہے وہی عبادت کے لائق ہے. اللہ کی سوا کوئی رب ہے نہیں, لہذا اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہو سکتا. جو رب ہے وہی معبود ہے. قرآن کہتا ہے یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو, اپنے رب کی عبادت کرو. کون رب اور کیوں اس کی عبادت کریں؟ الذی خلقکم, جو تمہارا خالق ہے, جس نے تمہیں پیدا کیا. تو اس کا معبود ہونا کیوں ہے؟ کیونکہ وہ خالق ہے. اس کا خالق ہونا اس کے معبود ہونے کی دلیل ہے, یہ اس کے معبود ہونے کی تعلیل ہے. وہ پورے جہاں کا خالق ہے, تمہارا بھی, تم سے پہلوں کا بھی, تمہارے بعد میں آنے والوں کا بھی. تو پھر وہی ہر قسم کی عبادت کے لائق ہے, اور ہر قسم کی عبادت کے مستحق ہے. اس کی عبادت کرو. اور آپ اچھی طرح یہ بات جان لیجئے کہ انبیاء کی اصل دعوت توحید الوہیت ہے, ورنہ توحید ربوبیت سب جانتے ہیں, سب مانتے ہیں. اللہ تعالی کی ربوبیت کا کوئی منکر نہیں. مشرکین مکہ سے پوچھا گیا آسمانوں کا خالق کون, زمینوں کا خالق کون, امور کی تدبیر کرنے والا کون,
یہ جو تمہاری آنکھیں اور کان ہیں تمہارے ساتھ لگے ہوئے ان کا مالک کون؟ کہتے اللہ. معنی توحید ربوبیت میں کوئی اشکال نہیں تھا انہیں، کوئی منکر نہیں تھا توحید ربوبیت کا. اب فرعون نے کہا تھا انا ربکم الاعلی، میں تمہارا رب. اس کا یہ کہنا صرف زبان سے تھا، اندر سے جانتا تھا کہ رب تو اللہ تعالی ہے. وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم، انہوں نے انکار کیا ضرور مگر ان کے دل میں یقین تھا کہ اللہ رب. تو سارے مشرکین اللہ تعالی کی ربوبیت کو مانتے ہیں. انبیاء کس لیے آئے؟ انبیاء انہیں اللہ تعالی کی عبادت کا راستہ بتانے آئے، عبادت کا راستہ بتانے آئے. جس کو رب مانتے ہو اور خالق اور مالک مانتے ہو اسی کی عبادت کرو. اسی مسئلے میں خصومت تھی نبی علیہ السلام کی کفار قریش کے ساتھ. تو اصل انبیاء کی دعوت توحید الوہیت، ہمارے ہاں صرف توحید ربوبیت کے بیان پر زور دیا جاتا. اس کا معنی یہ کہ گویا ہمارے سارے مخاطب فرعون ہیں، ایک وہی اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا منکر یا کوئی دہریہ ٹائپ کے لوگ، باقی سب مانتے ہیں. اس کا معنی ہم فرعونوں کو دعوت دیں؟ نہیں، ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کا راستہ دکھاؤ. جس کو رب مانتے ہو، خالق اور مالک مانتے ہو، اس کی عبادت بھی کرو. یہ توحید الوہیت. انشاءاللہ یہ تفصیل آگے آتی رہے گی. اور تیسری قسم توحید اسماء و صفات، بل اللہ الاسماء الحسنی فادعوه بها، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام، ان ناموں کے ساتھ اللہ کو پکارو، ان ناموں کو سمجھو، وہ توحید کی مفتاح ہیں. اللہ تعالیٰ کی صفات کو، اس کے ناموں کو، وہ توحید کی بنیاد ہیں. یہ توحید اسماء و صفات، جس کو ماننے کا ادب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ بتا دیا اللہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں، اللہ تعالیٰ کے صفات کے بارے میں، اللہ تعالیٰ کے افعال کے بارے میں، اس پر ایمان لے. اس کو بولتے اثبات، اس کو ثابت کرنا، قبول کرنا، اس کو ماننا، اثبات. کچھ لوگوں نے انکار کیا، وہ معطلہ ہیں، تعطیل کرنے والے، نفات، اس کے ناموں اور صفات کی نفی کرنے والے زندیق لوگ ہیں. کچھ لوگوں نے مانا مگر تشبیہ کے ساتھ، یہ مشرکین ہیں. تو ناموں کا اس بات ضروری ہے، تعطیل نہیں، اور اس بات بغیر تشبیہ کے. اللہ تعالیٰ کے ناموں کی تعطیل یہ کفر ہے، اور اس کے ناموں کا اس بات تشبیہ کے ساتھ یہ شرک ہے، اور اس کے ناموں کا اس بات تشبیہ کے بغیر یہ توحید خالص ہے. نہیں سکے مثل ہی شئی، اس جیسی کوئی چیز نہیں. بہو السمیع البصیر، وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے، اس جیسی کوئی چیز نہیں. سمع اور بصر کو لے لیجیے، کیا کسی مخلوق کا سمع اور بصر، سننا اور دیکھنا خالق جیسا ہو سکتا ہے؟ یعلم دبیب النملۃ السوداء فی الصخرۃ الصماء وفی اللیلۃ الظلماء، رات کی تاریکی ہو، سیاہ رنگ کی چٹان ہو، اس کی تہ میں جہاں اندھیرا ہی اندھیرا ہے، سیاہ رنگ کی چونٹی چل رہی ہو، وہ اپنے عرش معلا پر اس کو دیکھتا بھی ہے اور اس کے چلنے کی آواز کو سنتا بھی ہے. تو کسی کا سمع اور بصر ایسا ہو سکتا؟ لئی سکے مثل ہی شئی، اس جیسی کوئی چیز نہیں. اسماء و صفات کی توحید، اس پر مستقل ابواب آگے آ رہے ہیں، انشاءاللہ وہیں تفصیلی بحث کریں گے. تو شیخ کی کتاب کا آغاز ہو چکا ہے، اور پہلا باب جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ توحید کے وجوب میں ہے. عقیدہ توحید فرض ہے، واجب ہے، اس کے بغیر کوئی چارہ کار نہیں. اس کی پہلی دلیل اللہ تعالیٰ کا فرمان، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے نہیں پیدا کیا انسانوں اور جنوں کو مگر صرف اپنی عبادت کے لیے. عبادت کے لیے اور میری عبادت کے لیے، دو چیزیں. یہ خالی عبادت نہیں، ورنہ عبادت مشرکین مکہ بھی کرتے تھے، لات و منات و عزا کی، وہ عبادت قابل قبول نہیں ہے. وہ عبادت شرک پر قائم تھی، عدم توحید پر قائم تھی. اور جو عبادت قابل قبول ہے اس کی اساس توحید باری تعالی، لیعبدونی، کسرہ ہے ان کے نیچے، میری عبادت کرے. یعنی دو چیزیں واضح ہو رہی ہیں، عبادت کرے اور میری عبادت کرے. اب یہ
ہم سب کی تخلیق کا مقصد ہے. اللہ پاک نے بیان کیا کتنا موقت یہ مقصد ہے. ہمیں بہت سی چیزوں کی ضرورت ہے. ہمارا سانس آنا جانا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ تمہاری تخلیق کا مقصد سانس لینا ہے. سانس آئے یا نہ آئے. ہمیں کھانا بھی چاہیے مگر یہ نہیں فرمایا کہ تمہاری تخلیق کا مقصد کھانا کھانا. نہیں, کھانا ملے نہ ملے, پانی ملے نہ ملے, امن ملے نہ ملے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میری عبادت مقصود ہے. تمہاری تخلیق کا مقصد یہ ضروری ہے. باقی چیزیں موجود ہوں نہ ہوں, حاصل ہوں نہ ہوں, سانس آئے نہ آئے, کھانا ملے نہ ملے, پانی ملے نہ ملے, گزارا ہو سکتا. لیکن یاد رکھو توحید کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا. میں نے تمہیں عبادت کے لیے پیدا کیا اور عبادت بھی میری. عبادت کیا ہے؟ عبادت صرف نماز روزے کا نام نہیں ہے. اس کی بہت سی تعریفیں کی گئیں لیکن ایک تعریف شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی بڑی معروف اور بڑی مقبول تعریف ہے, وہ آپ سن لیجیے. العبادت اسم جامع, العبادت اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضاہ من الاقوال والاعمال الظاہرہ والباطنہ. العبادت اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضاہ من الاقوال والاعمال الظاہرہ والباطنہ. عبادت ایک بڑا جامع نام ہے, بڑا جامع لفظ ہے. بلکہ مجھے کہنے دیجئے, عبادت وہ لفظ ہے جو پورے دین کا محور, پورے دین کی بنیاد, ایک بڑا جامع نام. لکل ما یحبہ اللہ ویرضاہ من الاقوال, کس چیز کا نام ہے؟ اللہ تعالی پسند فرماتا ہے اور محبت فرماتا ہے جس قول سے, جس بات سے, جو بات کہنی اللہ کو پسند ہے, جس میں اللہ کی رضا ہے, وہ بات کہنا عبادت ہے. اور وہ عمل جو اللہ کو پسند ہے وہ عمل کرنا عبادت ہے, خواہ وہ ظاہری ہو یا باطنی. ظاہری عمل کیا ہے؟ جو لوگوں کو دکھائی دیتا ہے, جیسے نماز ہے, حج ہے. باطنی عمل کیا ہے؟ دل کے اعمال, اخلاص ہے. التقوی ہا ہونا, تقوی یہاں ہے, یہ باطنی عبادت ہے. تو ان سارے امور میں جو چیز اللہ کو پسند ہے وہ عبادت ہے. تو اس سے کیا ثابت ہوا؟ کہ ہم نے اپنی زبان سے کیا کہنا ہے؟ وہ بات جو اللہ کو پسند ہے. کیوں؟ ہمارا مقصد تخلیق اس کی عبادت ہے. کہتے ہیں پہلے تولو پھر بولو, یہ نہیں کہ جو چاہے کہتے پھریں. دیکھو شریعت کتنا آپ کا میدان محدود کر رہی ہے. اسی معنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. دنیا مومن کا قید خانہ ہے, کافر کی جنت ہے, جو چاہے کرتا پھر. لیکن مومن یہاں مقید ہو کر رہتا ہے. آپ زبان آپ کی اپنی ہے مگر اس کے آپ مالک نہیں ہیں, مالک اللہ ہے. اس زبان کا تصرف آپ نے اللہ کی رضا کے تحت کر رہا ہے. اس سے کیا کہنا ہے, کیا بولنا ہے؟ جو بہت اللہ کو پسند, یہ عبادت. اب غیبت اللہ کو پسند ہے؟ نہیں, یہ نہیں کرنی, یہ عبادت نہیں. نمیمہ, چغلی, بہتان ترازی, دروغ گوئی اللہ کو پسند نہیں ہے. ان سارے امور میں زبان کو بند رکھو, یہ بند رکھنا عبادت ہے. اور یہ بولنا معصیت ہے. کیا بولنا ہے؟ جو بول اللہ کو پسند. اس لیے ہم نے قدر تفصیل عرض کر دی تاکہ عبادت کی جامعیت آپ کے سامنے باتیں ہو جائے. دیکھیں اگر کوئی بول آپ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف بول دیں, اس کا کیا نقصان ہو سکتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ان العبد لیعمل بعمل بعمل اہل الجنہ حتی لا يبقى بینہ وبینہا الا شبرا. ایک شخص جنت والے عمل کرتا ہے اتنے زیادہ کہ اس کے اور جنت کے درمیان صرف ایک بالشت کا فاصلہ باقی بچتا, صرف ایک بالشت. ثم يتكلم بكلمة تهوي به في نار جهنم 70 خريفا. اتنا قریب پہنچ کر اپنی زبان سے ایک بول ایسا بولتا ہے کہ وہ ایک ہی بول اس کو جہنم میں 70 سال نیچے پھینک دے. پھر کیا اس سے ثابت ہوا کہ کیا ہم اپنی زبان کے استعمال میں خود مختار ہیں؟
یا زبان کے استعمال میں ہم پر عبادت کی پابندی ہے؟ پابندی. اس سے کیا بولنا ہے؟ جو بہت اللہ کی رضا میں، جو اللہ کو پسند ہے، جو بڑا کارگر بول ہو. یہ باتیں بعض اوقات قیامت تک کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتی. میں ایک مثال دیتا ہوں آپ. محدث اسحاق بن راہوے رحمہ اللہ تعالی تشریف فرماتے، ان کے سامنے ان کے شاگرد بیٹھے ہیں. ان میں سے ایک شاگرد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، اسحاق بن راہوے نے کہا کہ کاش کوئی ایسا شخص پیدا ہو جو ایک کام کر جائے. وہ کام کیا ہے؟ ایک کتاب لکھے جو صرف صحیح حدیثوں پر مشتمل ہو، صرف صحیح حدیثوں پر. یہ ایک چھوٹا سا کلمہ، ایک زبان کا بول تھا. امام بخاری فرماتے ہیں کہ واقر ذلک فی قلبی، یہ بات میرے دل میں بیٹھ گئی، یہ کام میں کروں. اور اللہ نے توفیق دی. مشاورت کس کی تھی؟ راستہ کس نے دکھایا؟ صرف زبان کا ایک بول، کتاب تیار ہو گئی. اب الدال علی الخیر کا فاعل ہی، جو خیر کی رہنمائی کرے وہ اس خیر کو کرنے جیسے والا ہے. جیسے ایک شخص وہ کام کرتا ہے جو اس کو اجر ملتا ہے، جو اس کی رہنمائی کرتا ہے اس کو بھی اس کے برابر اجر ملتا ہے. تو ایک ہی بول کہاں سے کہاں لے گیا. تو یہ ہے زبان کا اچھا استعمال، یہ عبادت ہے. تو اس کو عبادت قرار دے کر سوچ کر بولو کیا بولنا ہے. اس لیے نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ خصلتانہما اخف علی الظہر واثقل فی المیزان، دو خصلتیں پشت پر ہلکی، یعنی کرنا آسان ہے مگر جب کل قیامت کا دن ہوگا تو اللہ کے میزان میں بڑی بھاری ہوں گی. دو خصلت کرنے میں آسان ہے مگر اللہ کے میزان میں وہ نیکی بہت بھاری ہوں گی. وہ کیا ہیں؟ طول الصمت والخلق الحسن، ایک لمبی خاموشی. انسان کم بولے اور زیادہ خاموش رہے، یہ کرنے والے بہت تھوڑے لوگ ہیں مگر یہ نیکی. حالانکہ خاموش ہے، بولنا عمل ہے، خاموشی عمل نہیں. مگر شریعت میں یہ خاموشی اتنی پسندیدہ ہے کہ ایسے انسان کی یہ خاموشی اللہ کے میزان میں بڑی بھاری ہوئی. اور دوسرا والخلق الحسن، اچھے اخلاق، اچھے اخلاق. اثقل شیء فی المیزان الخلق الحسن، اللہ کے میزان میں سب سے بھاری عمل اچھے اخلاق. تو شیخ الاسلام کی تعریف کی وضاحت ہم نے کر دی، اور پھر اس کے بعد اعمال، خواب و ظاہری یا باطنی، یہ اعمال بھی اللہ کی رضا کے تحت ہو. یہ اعمال بھی اللہ تعالی کی رضا کے تحت ہو. اب آپ کے ذہن میں ایک سوال ہوا کہ اللہ کی رضا ہم کیسے جانیں؟ ہم کیسے جانیں کہ اللہ تعالی کس عمل سے راضی ہے اور کس سے ناراض ہے؟ ہم کیسے جانیں؟ اس کا ایک ہی راستہ ہے، اللہ پاک نے دکھا دیا اور بتا دیا. اور وہ راستہ اللہ تعالیٰ کے نمائندے، اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا کہ من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی اطاعت کرے گا اس نے اللہ کی اطاعت کر لی. یہ اللہ کا دکھایا ہوا راستہ. تو اللہ کی رضا ہم کیسے معلوم کریں؟ اللہ کے نبی کے ذریعے. اللہ راضی ہو جائے گا. قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ. اے پیغمبر کہہ دیجیے، اگر تم اللہ تعالی کی محبت کے دعوے دار ہو تو میری اتباع کرو. اللہ تعالی کی محبت کی نشانی اللہ کے پیغمبر کی اتباع ہے. اگر یہ اتباع کر لو گے تو یحببکم اللہ، تم سے اللہ محبت کرنے لگے گا. تو عبادت کس چیز کا نام ہے؟ ہر وہ قول جو اللہ کو پسند ہے، ہر وہ عمل جو اللہ کو پسند ہے، خواب عمل ظاہری ہو یا عمل باطنی. تو گویا ہر قول پر، ہر عمل پر ایک ہی ٹھپا ہو اور وہ پیغمبر علیہ السلام کی اتباع کا ہو. اللہ کے پیغمبر کی اتباع ہی در حقیقت اللہ کی رضا ہے. اس اتباع ہی میں اللہ تعالیٰ کی محبت پوشیدہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. یہ مقصد تخلیق ہے جس سے فرضیت ظاہر ہو رہی، واضح ہو رہی، اور کوئی مقصد نہیں. حالانکہ اس سے بڑے جو ہیں وہ مقاصد انسان کے سامنے آتے ہیں، کھانا پینا، مزدوری کرنا، کاروبار کرنا، سانس لینا، سانس روکنا، یہ سارے مقاصد. مگر اللہ پاک فرماتا ہے کہ نہیں، ان سب کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے لیکن جو
مقصد تخلیق توحید ہے، میری عبادت ہے، اس کے بغیر تمہارا کوئی گزارا نہیں، کوئی گزارا نہیں. کیوں؟ اگر توحید نہیں ہوگی، کوئی خلل ہوگا، کوئی اضطراب ہوگا، تو دائمی جہنم کا عذاب برداشت کر لو گے، جہنم کا دائمی عذاب. وما ہم بخارجین من النار، کون برداشت کرے؟ فرمایا کہ نارکم ہادی جزء من 70 جزء من نار جہنم، یہ دنیا کی آگ ہے، جہنم کی آگ اس سے 70 گنا زیادہ گرم. دنیا کی آگ کو چھو کر دیکھ لو، جہنم کی آگ کا اندازہ ہو جائے گا. بعض سلف صالحین لوہار کی بھٹی کے پاس جا کر بیٹھتے اور لوہا گرم ہوتے ہوئے دیکھتے، جو لوہا سرخ ہو جاتا اور پگھلنے لگتا تو غش کھا کر گر جاتے کہ جہنم کی آگ کیسی ہو. اشتقت النار ربها فقالت یا رب اکل بعضی بعضا، جہنم نے اللہ کے دربار میں شکوہ دائر کیا کہ یا اللہ میرے اندر اتنی تیزی، میری آگ مجھے کھا رہی، میری آگ مجھے کھا رہی. بتاؤ پھر توحید کے بغیر گزارا ہے؟ وما ہم بخارجین من النار، شرک کرنے والے کبھی جہنم سے نہیں نکل سکے، ایک دائمی عذاب ہے. کتنا تکلیف دے گا. تو اللہ کے بندو، توحید اور اس کا فہم، اس کا اختیار کرنا اور قبول کرنا، اس کا اقرار کرنا، دل سے اس کی تصدیق کرنا اور اپنے عمل سے اس کا اظہار کرنا، یہ انتہائی ضروری ہے.